کہ خاندانی نظام میں شوہر اور بیوی کے درمیان دو ایکسٹریمز ہو سکتی ہیں. یہ تو مطلوب ہے کہ باہمی محبت بھی ہو، لحاظ بھی ہو، دل جوئی ہو، اعتماد ہو، یہ سب مطلوب ہے. لیکن فرض کیجئے کہ کسی طرح بھی ان کے مزاجوں میں موافقت نہیں ہو رہی اور چخ چخ چل رہی ہے، مسلسل چل رہی ہے، گھر کے اندر چپلش ہے، پرسکون فضا نہیں ہے، تو اس میں پھر طلاق کا راستہ کھول دیا گیا. کہ لازماً یہ بندھن ایسا نہیں ہے کہ ایک دفعہ بندھ گیا ہے تو کوئی صورت ہی نہ ہو اس کے ختم ہونے کی، بجائے اس کے کہ آپ ساتھ بھی رہے اور چخ چخ بھی چلتی رہے، لیکن یہ کہ اس کی بجائے یہ کہ بہتر ہے کہ راستہ کھول دیا طلاق کا. اگرچہ یہ کہہ دیا گیا کہ طلاق جو ہے حلال چیزوں میں اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے، ابغض الحلال عند اللہ الطلاق، کوشش پوری کرو، لیکن یہ کہ اگر بات نہیں بنتی ہے تو ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یغنی اللہ کل من ساعتہ وکان اللہ واسعا حکیما، ہو سکتا ہے شوہر کے لیے بھی اللہ کو بہتر انتظام کر دے بیوی کے لیے بھی. دوسری انتہا کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ محبت اتنی بڑھ جائے کہ محبت کی وجہ سے اور ان کے خیالات کی زیادہ پذیرائی کی وجہ سے ان انسان شریعت کی حدود سے تجاوز کر جائے، اور اس میں اس کا ہم پڑھ چکے ہیں سورہ تغابن میں کہ اس شکل میں تو یہ محبت نہیں ہے، عداوت ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم، اہل ایمان تمہاری بیویوں میں سے اور تمہاری اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں، تو ان سے بچ کر رہو. کہ ان کی جو فطری محبت تمہارے دل میں ڈالی گئی ہے، اگر چوکس نہیں رہو گے، اگر پوری طریقے سے ہوشیار نہیں رہو گے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ محبت تمہارے دل کے اوپر حملہ کرے، نقب لگائے، اور وہ اس حد اعتدال سے تجاوز کر جائے کہ وہاں سے پھر شریعت کے احکام ٹوٹنے لگے.